آوارگی میں حد سے گزر جانا چاہیے کہ شاعر حسن عباس رضا اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کے ساتھ ہیں ڈاکٹر افتخار کوکر, احمد عاطف صدیقی, پروفیسر نعمان انصاری. اونچا بولیے. جی جی, سب کی خوش قسمتی ہے کہ آج ان کے ساتھ ہیں. اور یہ زبردست, ہم نے اکیڈمی کے باہر ہم لوگ کھڑے اور یہ سنے, یہ آوارگی میں حد سے انہوں نے جو کہا, آپ بتائیں سر کیسا ایکسپیرینس اور آپ نے انجوائے کتنا کیا؟ شہرت یار, یہ تو جوانی میں ہی لکھی تھی, بہت نوجوانی میں لکھ دی تھی میں نے, یہ 83 میں لکھی تھی میں نے غزل, 83 میں, وہ کوئی 86 میں گئی اس نے, 87 میں. لیکن منی بیگم کو سب جاننے لگے. اب آپ کو دیکھیں, اب ہم نے اس لے کے جائیں گے, اب پورا نام بتائیں آپ کا. منی پتہ نہیں کس وجہ سے بدنام ہوئی تھی مجھے, منی بیگم نے بدنام کیا. اچھا, پورا نام سر, پورا نام کیا تھا سر؟ حسن عباس رضا. میرا نام حسن عباس رضا صاحب, جن کی نظم میں 13 کتابیں, اور لیکن جو آوارگی میں جو انہوں نے حد سے گزرے تھے وہ آج تک نظر آ رہا ہے, اور یہ ماشاء اللہ یہ گور نایاب اسلام آباد کی شان, اور ہمیں یہ نظر آ رہا ہے, اور ہماری گاڑی بھی اب آ چکی ہے تقریباً, اور یہ اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت, زبردست, اللہ حافظ سر, اجازت. اچھا سر, آپ ہاتھ ہلا دیں اور چلیں, چلیں چلیں, یہ زبردست. آپ کو ایک دعوت ہے, جی جی, 23 تاریخ کو یہاں پہ شام کو 5 سے 7 بجے تک میوزک اور ڈانس ہے, بڑا خوبصورت. ٹھیک ہے, ڈاکٹر صاحب کو لے کے آئیں گے. سر زبردست ہو گئے, ڈانس بھی سر. یہ دیکھیں, یہ حاتم صاحب, حاتم صاحب کی کون سی مشہور ہے بتائیں؟ یہ بات سمجھ میں آئی نہیں. ان کی نظمیں بڑی زبردست ہیں, اور یہ سارا کچھ آپ نے دیکھا ہے, اور اس وی لاگ کے ساتھ, اور یہ اکیڈمی کے دفتر کے باہر. انشاءاللہ جلد مزید آپ سے